ہم تو لکھ بار بھی صدقے جائیں گے۔ معزز اور محترم غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج محترم جناب ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی جوڈیشل ریمانڈ پر پیشی تھی، وہ ایک روٹین کی کاروائی تھی، اور ان مخصوص حالات جو کرونا کی وجہ سے چل رہے ہیں اس وجہ سے ان کو جسمانی طور پر کورٹ میں پیش نہیں کیا گیا، اور یہ 14 دن کی جو پیشی ہوتی ہے جس کو حوالہ جوڈیشل کہا جاتا ہے اس میں نیکسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 18/8 مقرر ہوئی ہے۔ اور ایک بات کا آپ سب دوستوں کو پہلے سے ہی بڑا خیال ہے اور انشاءاللہ ہم عہدہ بھی رکھیں گے، وہ یہ ہے کہ ہم اہل سنت کے پرامن لوگ ہیں، اور محترم ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب بے گناہ اور بے قصور ہیں، بے شک، اور انشاءاللہ ہم اس امن کے ماحول کو عدالت کے اندر اور عدالت کے باہر بھی برقرار رکھیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ جو ظلم کی فضا قائم ہوئی ہے محترم ڈاکٹر صاحب کے خلاف جو گٹھ جوڑ ہے، انشاءاللہ یہ بادل ان قریب چھٹ جائیں گے انشاءاللہ، اور ڈاکٹر صاحب سرخ رو ہو کر انشاءاللہ آپ کے اور ہمارے درمیان موجود ہوں گے انشاءاللہ۔ ہم غلامان رسول ہیں اور انشاءاللہ اسی غلامی میں ہماری زندگی کٹے گی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی حالت میں ہی انشاءاللہ ہم دنیا سے جائیں گے۔ اہل بیت جو پاک لوگ ہیں انشاءاللہ پہلے بھی ان کی پاکیزگی کا ڈنکا ہم بجاتے رہتے تھے اور آئندہ بھی زور و شور کے ساتھ بجاتے رہے انشاءاللہ۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو پاک جو ساجدہ راکیہ طاہرہ ہے انشاءاللہ ہمارے نزدیک اہل سنت کے نزدیک وہ بے خطا اور بے قصور ہے انشاءاللہ۔ یہ پروپیگنڈا وقت کے ساتھ ساتھ بے نقاب ہوتا رہے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی اس بے بنیاد مقدمہ میں گرفتاری کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ بے شک بے شک یہ مقدمہ صرف اس لیے قائم کیا گیا کہ ڈاکٹر جلالی صاحب نے حق بیان کیا، بے شک یہ مقدمہ صرف اس لیے بیان کیا گیا کہ وہ ناموس رسالت کے لیے کھڑے ہوئے، یہ اس لیے مقدمہ قائم کیا گیا کہ وہ انہوں نے توحید کے موضوع پر سیمینار کیے، یہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ انہوں نے صحابہ کرام کی ناموس پر پہرا دیا، یہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ انہوں نے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی ناموس پر پہرا دیا، یہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ یہاں پر حکومت قادیانی لابی کو مسلط کرنا چاہ رہی ہے، یہاں پر لادینیت رافضیت اور بے دینوں کو اس ملک میں مسلط کرنا چاہ رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب ان کے اس ارادے میں واحد رکاوٹ تھے۔ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب اہل سنت کا سرمایہ ہے، بے شک ہمارے اہل سنت کے آپس میں اختلافات معمولی نوعیت کے ہیں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ اہل سنت تقسیم ہے تو ہم اپنا کام نکال لیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ ہمارے عقائد کی صحیح ترجمانی اس وقت ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی کے علاوہ کوئی نہیں کر رہا، یہ کیسا ظلم ہے کہ جو ناموس رسالت کا محافظ ہے، جو اہل بیت اور صحابہ کرام کی ناموس کا محافظ ہے، اسے ہی
کر پیش کیا گیا اور جو گستاخ ہیں، جو صحابہ کرام کی گستاخ ہیں، جو خلفائے راشدین کی گستاخ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں جو خود مولانا علی کی گستاخ ہیں اور مولانا علی کی محبت کا دعوے دار بنتے ہیں، سید کائنات کے گستاخ ہیں اور سید کائنات کی محبت کا جھوٹا دعویٰ کرتے ہیں، وہ مدعی ہیں اللہ کی شان اس ملک پہ۔ ایسا ظلم ہم نے نہیں دیکھا، پاکستان کی تاریخ نے نہیں دیکھا، 1400 سال سے ہم نے نہیں دیکھا کہ جو ناموس رسالت کا محافظ ہو اسی پر کے ساتھ غداری کا مقدمہ درج کیا جائے۔ اشرف غازی اشرف غازی اشرف غازی اشرف غازی اشرف غازی ڈاکٹر جلالی صاحب، آپ اپنے آپ کو تنہا مت سمجھنا، بے شک سارے فرزندان توحید آپ کے ساتھی ہیں، بے شک یہ مجاہدین آپ کی محبت میں یہاں آئے ہوئے ہیں، پورے پاکستان کی اہل سنت آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، بے شک آپ اپنے آپ کو تنہا مت سمجھنا۔ میں دیگر تنظیمات اہل سنت سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ علی الاعلان ڈاکٹر جلالی صاحب کی حمایت کریں، کیونکہ ڈاکٹر جلالی اس وقت تمہارے عقائد کا، جو ہمارے 1400 سال سے ہمارے عقائد ہیں، ان کی حفاظت کر رہا ہے۔ اپنے آپ کو بے دینوں اور راضیوں کے حوالے مت کریں، ڈاکٹر آصف جلالی کا ساتھ دے کر کا پہرے دار بنے۔ شکریہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ احباب عزیز وقار، آج جبل استقامت حسینی مشن کے عظیم شاہ سوار رکن، راہ عظیمت کے راہی، کنز العلماء، مفکر اسلام، پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی پیشی پر ہم سب لوگ حاضر ہیں، اور یہ اشاقہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جمع غفیر اس چیز کا غماز ہے کہ ہم کسی بھی صورت ڈاکٹر صاحب کے خلاف کسی بھی غیر قانونی ایکٹ کو فردر موو نہیں ہونے دیں گے۔ ہم ارباب اقتدار کو اور ارباب اختیار کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اہل سنت پاکستان کے بانیان یہ پرامن لوگ ہیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر میں دیکھ رہا تھا، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمارے مرکز میں آئے تو ہم نے 14 لاشیں دی۔ ہم لاشیں گرانے اور اٹھانے والے نہیں ہیں، ہم پرامن لوگ ہیں اور انشاءاللہ اس جوڈیشل پروسیس کے تھرو اپنا حق چھین کے لیں گے۔ ہم کسی کو عقائد اہل سنت، نظریات اہل سنت کے اوپر حملہ آور نہیں ہونے دیں گے، انشاءاللہ۔ اور اربا کے اقتدار سے میں یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ لاہور پریس کلب کے اندر جو امہات المومنین، خلفائے راشدین، بناتے رسول اور صحابہ رسول کا انکار کیا گیا، ہم ان کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ان کے خلاف بالفور قانونی کاروائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ جو پرامن لوگ ہیں ان کو گرفتار کیا جائے، اور جو وائلیشن کر رہے ہیں ان کو پروٹوکول دیا جائے۔ ہم ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ حق کا داعی حق کا واسف، اشرف واسف اشرف واسف، حق کا داعی حق کا واسف، اشرف واسف اشرف واسف، بے گناہ بے خطا سیدا زاہرا، بے گناہ بے خطا سیدا زاہرا، سیدا زاہرا، ہم عظمت رسول کے پاسبان پاسبان، ہم عظمت رسول کے پاسبان پاسبان، ہم چادر بطول کے پاسبان پاسبان، ہم چادر بطول کے پاسبان پاسبان۔ ما علینا الا البلاغ المبین۔ ہمارے دیکھیں وکلاء حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں
کہ اس وقت یہاں پر ایک بڑی تعداد وکلا کی موجود ہے اور یہ ایک تھوڑا سا اشارہ ہے. پچھلی دفعہ یہ کہا گیا کہ وکلا نہیں آئے, اللہ کی فضل و توفیق سے یہ ملک اہل سنت کا ملک ہے, یہاں پر ہر ادارے میں اہل سنت کے احباب موجود ہیں. اگر کال دی گئی تو عدالتیں سنی وکلا سے انشاءاللہ بھر جائیں گے اور اللہ کی فضل سے ہر جگہ وکلا کے سر ہی سر نظر آئیں گے. مفکر اسلام کے لیے کیس لڑنے کے لیے ایک نہیں انشاءاللہ سینکڑوں وکیل کھڑے ہو جائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں اپنے تمام شرکاء یہاں جتنے دوست آئے ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ہم یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہماری جو لیگل ٹیم ہے وہ انشاءاللہ قانونی جنگ لڑے گی. جیسے کہ ہمارے دوستوں نے ایک نعرہ لگایا, میرے ساتھ مل کے بھی نعرہ لگائیے گا, بے خطا بے گناہ سیدہ زاہرہ, بے خطا بے گناہ سیدہ زاہرہ. الحمدللہ ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بھی اہل بیت کے شاک ہیں, ہم اپنا حق جو ہے اللہ کے فضل کرم سے لیگل پروسیس کے دیے چھین کے لیں گے انشاءاللہ. نے کہا اور انشاءاللہ تعالی اس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں انشاءاللہ آنے دیں گے. بہت شکریہ.